بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. بحریہ ماڈل اسکول پینڈی کی جانب سے تمام طلباء کو خوش آمدید کہتی ہوں. میرا نام مس سنوبر ہے اور آج میں 2 اور 3 کو آرٹ سکھاؤں گی. آرٹ میں آج ہم ویڈیو بنانا سیکھیں گے. ویڈیو کی طرف جانے سے پہلے مجھے امید ہے کہ آپ نے اپنے جن بچوں نے قربانی کی ہوگی انہوں نے اپنے غریب ساتھیوں اور اپنے رشتہ داروں کو ضرور یاد رکھا ہوگا جو کہ قربانی کرنے کی حیثیت نہیں رکھتے ہیں. تو بچوں ہمیں اپنی خوشیوں میں اپنے کسی بھی تہوار پر اپنے ان ساتھیوں کا ضرور خیال رکھنا چاہیے جو کہ ہماری طرح خوشیاں نہیں بنا سکتے یا ہماری طرح نئے کپڑے نہیں پہن سکتے یا وہ قربانی نہیں کر سکتے. امید ہے کہ آپ نے ضرور خیال رکھا ہوگا. اب ہم چلتے ہیں اپنی ڈرائنگ کی طرف. آج ہم آپ کو ڈرائنگ کرنا سکھائیں گے اور ڈرائنگ میں ہم آپ کو آج کیا کرنا سکھا رہے ہیں. ڈرائنگ میں ہم آج آپ کو ٹرٹل بنانا سکھا رہے ہیں یعنی کہ کچھوا بنانا سکھائیں گے. کچھوا بنانے کے لیے آپ کو سب سے پہلے کیا کرنا ہوگا, آپ نے 2 سرکل بنانے ہیں. پہلے آپ نے ایک تھوڑا بڑا سرکل بنانا ہے, پھر اس کے اندر آپ نے ایک چھوٹا سرکل بنانا ہے. اس کو بنانے کے لیے آپ گلاسز کا استعمال کر لیں. ایک بڑا گلاس لیں, بڑے ہول والا گلاس لیں, اس سے پہلے بڑا سرکل بنا لیں, پھر چھوٹے ہول والا گلاس لیں گے, پھر اسے اندر والا چھوٹا سرکل بنائیں گے. ٹھیک ہے, اب اس کو کس طریقے سے بنا رہے ہیں, ہم کچھوا کیسے بنانا سیکھیں گے وہ ہم آگے کی ویڈیو میں دیکھتے ہیں. Thank you.
जी बच्चों, उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। लेकिन अगर आपको फिर भी कुछ समझ में नहीं आया हो तो मुझसे आप पूछ सकते हैं। और ज़रूरी नहीं है जिस तरह से मैंने टेटर बनाए हैं आप इसी तरह से बना लें। आपने टेटर क्यों बनाते हुए ऊपर देखा होगा कि आपको और भी टेटर्स नज़र आ रहे थे। आप चाहें तो इस तरह के भी टेटर्स बना सकते हैं और कलर भी चेंज कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह ताला अगले वीडियो के साथ मिलेंगे। अल्लाह।